निगरान वज़ीर आला का आग लगने के वाक़े का नोटिस इंक्वायरी का हुक्म, तहकीकाती कमेटी बना दी गई। मकबूल बाकिर का आतिश ज़दगी और जिम्मेदार अफराद का तयन करके रिपोर्ट पेश करने का हुक्म। निगरान सूबाई वज़ीर दाखिला हारिस नवाज ने कहा, आग की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी, काबू पाने में मुश्किल पेश आई। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का अर्शी शॉपिंग मॉल को सील करने का हुक्म। कहते हैं फायर सिटी सेफ्टी के लिए जाम इक़दाम करने की ज़रूरत है, जिसकी कोताही है उसके खिलाफ कार्रवाई होगी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी का आतिश ज़दगी के वाक़े पर इजहार अफसोस। मेयर कराची से राबता, नुकसानात की तफसील तलब। गवर्नर सिंध का मेयर कराची से टेलीफोनिक राबता, आग लगने की वजूहात पर रिपोर्ट तलब। कहते हैं अफसोसनाक वाक़े के जिम्मेदारों का तयन ज़रूरी है। मीडिया से गुफ्तगू में बोले, आतिश ज़दगी का वाक़या इंतज़ामिया और हुकूमत की नाअहली से हुआ। वो गवर्नर की हैसियत से वाक़े की जिम्मेदारी कबूल करते हैं। इजराइल को तस्लीम करने की बात हो रही है। हम हुक्मरानों को इजराइल को तस्लीम करने की इजाज़त नहीं देंगे। हुक्मरानों ने इजराइल को तस्लीम किया तो अवाम उनके खिलाफ बगावत करेंगे। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं, कायदे आज़म ने इजराइल को यूरोप का नाजायज़ बच्चा करार दिया। दो रियासती हल को तस्लीम करना मकासदे तश्कील पाकिस्तान से इनहराफ होगा। मौलाना फजलुर रहमान का 8 दिसंबर को यौम अक्सा मनाने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने कहा, फ़लस्तीनियों के कत्लेआम पर दुनिया खामोश क्यों है? फ़लस्तीन में कत्लेआम के पीछे अमेरिका का हाथ है। मुफ्ती तकी उस्मानी ने कहा, इजराइल से मुताल्लिक कायदे आज़म के ऐलान से पाकिस्तान पीछे नहीं हट सकता। दो रियासती हल की बात किसी सूरत कबूल नहीं। रूसी सदर सऊदी अरब पहुंच गए। वली-ए-अहद मोहम्मद बिन सलमान ने पुरतबाक इस्तकबाल किया। शाही महल में मुलाकात। प्यूटन का कहना था, दोनों मुल्कों के दोस्ताना ताल्लुकात को आगे बढ़ाने से कोई नहीं रोक सकता। खित्ते में जो हो रहा है उस पर बातचीत बहुत ज़रूरी है। सदर प्यूटन ने सऊदी वली-ए-अहद को दौरा मॉस्को की भी दावत दे दी। रूसी सदर की दावत पर सऊदी वली-ए-अहद ने शुक्रिया अदा किया। इलेक्शन कमीशन को इंतखाबी शेड्यूल जारी करने से रोकने की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस आमिर फारूक आज समाअत करेंगे। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया। लाखों गैर कानूनी तारकीन वतन का नादरा रिकॉर्ड में इंदराज किया गया, जो इंतखाबी फहरिस्तों में शामिल है। गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफराद के नाम इंतखाबी फहरिस्तों में शामिल होना आइन के खिलाफ है। ऐसे तमाम अफराद जिन्होंने फ्रॉड से कौमी शनाख्ती कार्ड बनवाए, उनके नाम इंतखाबी फहरिस्तों से हज़फ किए जाएं। तहरीके इंसाफ का बल्ले का निशान बरकरार रहेगा या नहीं? इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई इंट्रा पार्टी इलेक्शन का केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। इलेक्शन कमीशन 8 दिसंबर को 11 दरख्वास्तों पर इब्तदाई समाअत करेगा। दरख्वास्तें अकबर एस बाबर और दीगर ने दायर कर रखी हैं। चौधरी परवेज इलाही को तहरीके इंसाफ का मरकजी सदर बना दिया गया। नौमुंतखब चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने नामजदगी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। फिरदौस शमीम नकवी, कासिम खंसूरी, सेनेटर सैफुल्लाह अब्रो, मुश्ताक अनी मरकजी नायब सदूर, शाह महमूद कुरैशी सीनियर वाइस प्रेसिडेंट होंगे। आम इंतखाबात से पहले नून लीग के सियासी राबते तेज। नवाज शरीफ की 14 साल बाद चौधरी शुजात से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात। आम इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट और इंतखाबी इत्तेहाद के मामलात पर भी गौर। नून लीग की काफ लीग को MNA की 2, MPA की 3 नशिस्तों पर सीट एडजस्टमेंट की ऑफर। नवाज शरीफ ने कहा, आपने मुश्किल वक्त में हमारा साथ दिया, ये भूल नहीं सकता। चौधरी शुजात ने कहा, ख्वाहिश थी कि आपको लंदन आकर मिलता, मगर सेहत ने इजाजत नहीं दी। अच्छा हुआ आप मिलने आ गए। अल अजीजिया स्टील मिल्स रेफरेंस सजा मुअत्तली करने के लिए नवाज शरीफ की अपील पर आज समाअत होगी। सजा बढ़ाने की नैब अपील पर भी आज समाअत होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब पर मुश्तमिल डिवीजन बेंच समाअत करेगा। एहतसाब अदालत ने 24 दिसंबर 2018 में नवाज शरीफ को 7 साल कैद, 2.5 मिलियन पाउंड जुर्माने की सजा सुनाई थी। बुशरा बीबी और लतीफ खोसा की ऑडियो लीक। बुशरा बीबी ने कॉल रिकॉर्ड और लीक करने वालों के खिलाफ कार्रवाई के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया।
درخواست میں موقف اختیار کیا، آڈیو کال کو میڈیا پر توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا۔ آڈیو کال کو پبلک کرنے کا مقصد ہراساں کرنا، خاندانی زندگی پر منفی اثرات ڈالنا تھا۔ ایک وکیل اور موکل کی درمیان کی گفتگو کو پبلک کرنے سے قانونی نظام درہم برہم ہو جائے گا۔ توشہ خانہ میں نااہلی کے فیصلے کے خلاف اپیل واپس لینے کی درخواست خارج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بانی چیئرمین تحریک انصاف کی اپیل پر محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ کیس اسلام آباد ہائی کورٹ ہی سنے گی۔ الیکشن کمیشن نے 21 اکتوبر 2022 کو بانی چیئرمین کو بطور رکن اسمبلی نااہل قرار دیا۔ ادھر توہین الیکشن کمیشن کیس کا ٹرائل اڈیالہ جیل میں ہوگا۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور فواد چودھری کے خلاف سماعت 13 دسمبر کو جیل میں ہوگی۔ پی ٹی آئی کے وکیل شعیب شاہین نے فیصلہ مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں ہمیں فیصلے کی کاپی نہیں دی گئی، میرے دلائل مکمل نہیں ہوئے۔ £190 ملین کیس کی تحقیقات میں اہم انکشافات۔ این سی اے کے ساتھ خط و خطابت کا ریکارڈ اثاثہ جات ریکوری یونٹ سے غائب۔ نیب کی رپورٹ کے مطابق غائب ریکارڈ شہزاد اکبر اور ضیاء المصطفیٰ نسیم کے پاس تھا۔ تفتیش میں رکاوٹ ڈالنے اور سیاہ کاریاں چھپانے کے لیے ریکارڈ غائب کیا گیا۔ ادھر £190 ملین کیس کی اڈیالہ جیل میں سماعت۔ غیر حاضری پر شہزاد اکبر، ضیاء مصطفیٰ، فرحت شہزادی اور زلفی بخاری کے خلاف اشتہاری کی کارروائی شروع کر دی گئی۔ بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست بعد ضمانت پر سماعت 13 دسمبر تک ملتوی۔ بشرا بی بی کی ضمانت میں 13 دسمبر تک توسیع۔ آئینی درخواستوں کو جلد سماعت کے لیے مقرر کیا جائے۔ جسٹس مظاہر نقوی کا چیف جسٹس، جسٹس سردار طارق اور جسٹس اعجاز الاحسن کو خط لکھا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون میں درج وقت گزرنے کے باوجود کسی درخواست کو مقرر نہیں کیا گیا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے مطابق 14 دن میں درخواستیں مقرر ہونا تھیں۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی جماعت پر الیکشن لڑنے کے لیے قدغن نہیں۔ کوئی غیر معمولی چیز آ جاتی ہے تو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ انتخابات 8 فروری کو ہی ہوں گے۔ قوم کو تاریخ پر کوئی شک نہیں ہونا چاہیے۔ کس رہنما کی کتنی مقبولیت ہے اس کا اندازہ انتخابات میں ہو جائے گا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کا انڈیپینڈنٹ اردو کو انٹرویو۔ 9 مئی کے بعد لوگ گمشدہ نہیں، روپوش ہوئے تھے۔ روپوشی میں کئی افراد نے پی ٹی آئی یا سیاست سے کنارہ کشی کی۔ یہ ان کا ذاتی فیصلہ تھا، اس میں ریاستی جبر کا کوئی ثبوت نہیں۔ لندن سے آنے والا لاڈلا بھول گیا کہ پاکستان بدل چکا ہے۔ نوجوان لاڈلے کی سیاست نہیں مانتے۔ پی ٹی آئی اپنے کارکنوں کے باعث کھڑی ہے۔ تیمور سلیم جھگڑا کا پشاور میں پی ٹی آئی کی کنونشن سے خطاب۔ بولے بانی چیئرمین ڈیل نہیں کریں گے، چاہے 1000 سال بھی جیل میں رہنا پڑے۔ انتخابات میں پی ٹی آئی کلین سویپ کرے گی۔ پی ٹی آئی ضلع پشاور کے صدر ارباب شیر علی نے کہا، پی ٹی آئی کسی ریاستی ادارے کے خلاف نہیں ہے۔ عوام کی عدالت سے خوفزدہ لوگ انتخابات نہیں چاہتے۔ خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان کی حکومت ہے، پھر بھی پتہ نہیں وہ کون سا سازگار ماحول چاہتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کے رہنما فیصل کریم کنڈی کا کہنا ہے، پیپلز پارٹی کی فتح اور بلاول بھٹو کی مقبولیت سے مخالفین پریشان ہو گئے۔ ناصر حسین شاہ نے کہا، موجودہ حالات میں پر امید ہیں۔ الیکشن 8 فروری کو ہوں گے، سندھ میں بننے والے اتحاد سے خائف نہیں۔ الیکشن کمیشن نے مری اور دیگر حلقوں میں گھوست ووٹوں کے اندراج کا بیان بے بنیاد قرار دے دیا۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق ووٹر کا اندراج شناختی کارڈ پر درج عارضی یا مستقل پتے کے مطابق کیا جاتا ہے۔ کسی بھی ووٹر کا اس انتخابی حلقے میں موجود ہونا ضروری نہیں۔ الیکشن کمیشن نے آج چاروں صوبوں میں وزارتوں کے سیکرٹریز کو طلب کر دیا۔ پاکستان کرکٹ ٹیم کا دورہ آسٹریلیا، پرائم منسٹر 11 سے 4 روزہ میچ۔ پاکستان آج 320 رنز پر دوسرے دن کا کھیل شروع کرے گی۔ 6 کھلاڑی آؤٹ، کپتان شان مسعود 156 رنز بنا کر کریز پر موجود۔
پاکستان سپر لیگ کا جادو سر چڑھ کر بولنے لگا. پلیئرز ڈرافٹ میں کھلاڑیوں کی رجسٹریشن کا نیا ریکارڈ بن گیا. 22 ممالک کے 485 کھلاڑی پاکستان سپر لیگ میں حصہ لینے کے خواہاں. پی ایس ایل سیزن 9 کے پلیئرز ڈرافٹ کے لیے رجسٹریشن کا عمل مکمل. 46 کھلاڑی پلاٹینیم کیٹیگری، 76 کھلاڑی ڈائمنڈ کیٹیگری میں شامل. اور ہر دل عزیز جنید جمشید کو بچھڑے 7 سال ہو گئے. جنید جمشید اور ان کی اہلیہ نہت جنید 7 دسمبر 2016 کو حویلیہ کے قریب طیارہ حادثے میں جاں بحق ہو گئے تھے. جنید جمشید نے کیریئر کے عروج پر گلوکاری اور موسیقی کو چھوڑ کر خود کو تبلیغ کی راہ پر ڈالا. پھر نعتیہ کلام پڑھ کر دل جیت لیے. 2007 میں جنید جمشید کو تمغہ امتیاز سے نوازا گیا.